बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी हमारे साथ मौजूद होते हैं। कैलेंडर पारा 26 जून साल 2021 और आज हफ्ते का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोतो शो का आज ये स्पेशल एपिसोड जो कि आपके फीडबैक पर मुश्तमिल होगा। आपके भेजे गए सवालात के जवाबात आज के प्रोग्राम में हम दादाजी से हासिल करेंगे। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत। वाश है कि हम आपकी खिदमत। बेशक बेशक। मैसेजेस का दादाजी आगाज कर दूं। पहला मैसेज अरहम का है। कहते हैं दादाजी, क्या आप नहीं समझते कि पाकिस्तान में सिविल सर्विसेज ओवररेटेड हैं? मिसाल के तौर पे एक डॉक्टर या एक इंजीनियर से ज्यादा पैसे एक क्लर्क कमाता है रिश्वत वगैरह मिला के। हाँ, रिश्वत वगैरह मिला कौन को ज्यादा पैसे पड़ते हैं? डॉक्टर कौन सा हाथ हल्का करता है जब उसको मौका मिलता है, मतलब जब वो स्पेशलाइजेशन कर लेता है और 40 का लेवल क्रॉस करता है, सीनियरिटी में भी आ जाता है, तो फिर वो भी कमाता है और दबा के कमाता है। लेकिन हाँ, बहुत सारे डॉक्टर जो होते हैं वो इंसानियत पसंद होते हैं और मेजॉरिटी ऐसे ही होते हैं, और वो उस तरह इंसानियत को छुरी से ज़िबा नहीं करते, लेकिन बहुत सारे डॉक्टर्स होते हैं वो करते हैं। इसमें एक दूसरा फैक्टर भी आ गया है और वो है हॉस्पिटल मालकान, जिनमें से ज़्यादातर डॉक्टर्स ही होते हैं, लेकिन कुछ डॉक्टर नहीं भी होते, लेकिन वो जिस तरह मरीज़ के साथ बकरों वाला सलूक करते हैं और डॉक्टर को गन पॉइंट पे ये कहते हैं कि अगर तुमने इसको वो नहीं करार दिया, वो जो होता है क्या सिजेरियन करार नहीं दिया और नॉर्मल केस होने दिया, तो कल ड्यूटी पे ना आना। तो वो हमारी बहुएं जो हैं, वो बेटियां जो हैं, उनको बांझ घर करके बैठाई जाते हैं। आबादी रोकने का एक तरीका ये भी है, क्योंकि वो अगर सिजेरियन होगा तो 1.5-2 लाख का बिल बनेगा ना, जिसमें से वो हॉस्पिटल के मालिक को प्रॉफिट मिलेगा। अगर वो नॉर्मल बच्चा हो गया तो 20-30 हज़ार रुपये दे के घर चली जाएगी वो बेटी। तो ये जो फैक्टर आया ना, इन्होंने बेसिकली डॉक्टरों से काफ़ी हद तक वो वाला छीन लिया। अब ये बिजनेसमैन हैं, ये बिजनेस है, आपको जितना गहरा ज़ख्म लगेगा उतना ज़्यादा उनका कारोबार चमकेगा। तो फिर आप ज़ख्म सही है जी। बिस्मिल्लाह। वो दादाजी, हमने तालीम फरोशी का उन्हें टाइटल दिया था, नहीं आप सेहत फरोश क्यों नहीं कहते? हैं? सेहत फरोशी का टाइटल क्यों नहीं आया? ये अभी उस तरह मुनज़्ज़म नहीं हुए। अच्छा जी। मतलब सिर्फ ये लाहौर, कराची में, इस्लामाबाद में है, इसके अलावा निचले लेवल तक नहीं पहुंचे। ठीक है जी। निचले लेवल तक ये है, ये जो डॉक्टर हजरात खुद ही करते हुए पाए जाते हैं। शहजाद राजपूत कहते हैं, दादाजी आप नवाज शरीफ की मुस्तकबिल करीब में वापसी देख रहे हैं? नहीं, कोई चक्कर नहीं। सिंपल नहीं। और मेरी ज़ाती नसीहत है कि उन्हें नहीं आना भी नहीं चाहिए, टाइम नहीं है अभी। ये थे कहेंगे डर गया, नहीं आ रहा, इस तरह की बातें भी फिर होंगी ना। नहीं आना चाहिए, उनकी जान को खतरा है, और मौजूदा पॉलिटिकल हालात के अंदर उनकी वापसी बनती भी नहीं है, अभी वक्त नहीं आया जी। नेक्स्ट मैसेज अवैस का है। कहते हैं दादाजी, क्या इमरान खान साहब में इतनी करेज है कि वो असेंबली तोड़ सके? नहीं, बिल्कुल भी नहीं है। नहीं, उनकी खानदानी रवायात जो हैं जनरल अब्दुल्ला खान न्याजी की, वो तो मुल्क तोड़ने वाली हैं, असेंबली तोड़ने वाली तो नहीं है। हाय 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 हाय, बहुत अला फिक्र है। हाय हाय हाय, बाज का तो अपने फिक्रे को एंजॉय करता है। वो खानदानी तौर पे मुल्क पे तोड़ने वाले लोगों के खानदान में पैदा हुआ है, असेंबली तोड़ने वाले में नहीं पैदा हुआ। हाँ, तो मुल्क तोड़ेगा, तोड़ रहा है। कश्मीर तो तोड़ दिया ना पाकिस्तान से, मकबूजा कश्मीर, चले दावा ही था हमारा, तोड़ दिया ना। तो मुल्क तोड़ने वाला खानदान से है, वो असेंबली तोड़ने वाले खानदान से नहीं है। बहुत आला फिक्र है, बहुत ही आला फिक्र है, मुल्क तोड़ने वाले हैं। नजीब ज़ादा ने पूछा, दादाजी बजट हो गया, अब बताइए स्टॉक मार्केट किस करवट बैठेगी? बजट, स्टॉक मार्केट अपने ऑल टाइम हाईज की तरफ जा रही है, ब्रेक लेती जाएगी, थोड़ा सा नीचे आएगी कुछ दिनों के लिए, कुछ हफ्तों के लिए, लेकिन फिर जाएगी। 2021 के आखिर तक जो है इसे ऑल टाइम हाई को ब्रेक करना चाहिए। हम मिड में बैठे, जून में जी, नवंबर दिसंबर की बात कर। क्या हुआ, सुस्ती क्यों हो रही है? चाय मंगवा लो। और नहीं, चाय भी पीने को दिल नहीं कर रहा, पानी सादा चाहिए।
تو نومبر دسمبر تک مارکیٹ جو ہے وہ آل ٹائم ہائی کو کراس کر لے گی. 54,000 تھا نا, 54,000 پہ چلی جائے گی. اب مسئلہ یہ ہے کہ شیئرز کی ویلیو جو ہیں وہ ڈبل ہو گئی ہیں, 1.5 گنا تو ہو, کرنسی کی ویلیو جو ہے وہ 1.5 گنا تو بڑھ گئی ہے نا. مطلب پہلے اگر 100 کا ڈالر تھا تو اب 150 سے زیادہ کا ہو گیا. تو 100 والے شیئر کا 150 پہ جانا تو نیچرل سا جی, وہ بریک ایون پہ رہے گا. 54,000 والی مارکیٹ کا 7800 جانا ہوگا, وہ تو برابر ہی ہوگا. ہاں جی, اور اگر 7800 تک نہیں جاتا, 78,000 تک, تو پھر مسائل کا شکار ہونا چاہیے. جی, نیکسٹ میسج ہانا کا ہے اور آپ نے پوچھا کہ دادا جی کمرشل نہیں ہننا, اچھا جی, ہننا ہانی, رہائشی علاقے میں کمرشل ایکٹیویٹیز کی کمپلین کہاں کی جاتی ہے؟ آپ کے جو ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہوتی ہے, جیسے اگر لاہور ہے تو LDA, ٹھیک ہے, یا میونسپل کارپوریشن. لیکن پھر آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ کیا LDA یا میونسپل کارپوریشن نے, یا پنڈی میں ہوگا تو پنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی, کیا اتھارٹی نے چپ کر کے آپ والی سڑک کمرشل قرار تو نہیں دے دی؟ اگر ہو گیا ہو تو پھر آپ اس کو اپنے آپ کو پچھتاوے کا اظہار کریں کہ جب یہ کمرشل قرار دینے کے لیے انہوں نے چھوٹا سا اشتہار دیا تھا تو آپ سوئے رہے تھے, اس وقت کھپ ڈالنی چاہیے تھی آپ کو. لیکن دیکھیں بال چیک کر لیں کہ یہ انہوں نے کوئی کمرشل ایکٹیویٹی الاؤ تو نہیں کی ہوئی. جی, بلال احمد کہتے ہیں دادا جی وقتاً فوقتاً اسحاق ڈار صاحب کے ولاگ بھی آتے ہیں, اس پہ آپ کا کیا تبصرہ ہے اکانومی کے حوالے سے؟ بہت اچھے. اسحاق ڈار صاحب کے 15 منٹ کا ولاگ جو ہوتا ہے نا, وہ 15 مہینے کے لیے آگ لگانے کے لیے کافی ہوتا ہے. اور خاص طور پہ جنہوں نے بجتی فرمائی ہے, سارا چوٹ ہی منہ تے ماریا چک, دیٹ واز ان امیجنیبل. ٹھیک ہے نا, لیکن دیٹ واز انوائٹڈ. اسحاق ڈار صاحب کو باقاعدہ انوائٹ کیا گیا کہ وہ بجتی فرمائیں, تو پھر انہوں نے بجتی فرمائی. تو پھر میرے ورگے نے پلا کی کہنا سی, جی, میرے ورگے نے چپ کر کے کیا ہوں آرام ہی ہے. ایک خاموش بندہ بیٹھا ہوا ہے, اس کے اوپر آپ الزام لگائی جا رہے ہیں, خود فلاپ ہو گئے ہیں. ساری فلاسفی, سارے جھوٹ بے نقاب ہو گئے ہیں جو آپ بولتے ہیں اس کے خلاف. لیکن نہیں, جھوٹ بولی جانا, پھر اگلے نے منہ تے تڑلا ماریا. ہوں کرنا قرضے لے کے GDP بڑھایا ہوا تھا, ہوں کرنا دینا اس کا جواب. چپ کر گئے کچھ, اور وہ ڈاگیز بھی چپ کر گئے. ایک بوڑھا ڈاگی بول رہا ہے بیٹھ کے. کون؟ شاہین سے بھائی. اچھا, حسین نقی صاحب کی تو مٹھی ہو گئی نا, جو انہیں یوتھیاپا چڑھا ہوا تھا وہ تو ثاقب نثار کے ہاتھوں بے عزت ہو کے یہ دوڑ گیا تھا. ثاقب نثار کے دور کے اندر یہ واشنگٹن میں بیٹھا ہوا سرکاری خزانے کے اوپر بڈھا صحافی جو ہے, وہ روزانہ قوم کے اجتماعی ضمیر کے خلاف گالیاں بک کے سوتا ہے. ٹھیک ہے نا. اب دیکھتے ہیں اس کی حد کیا ہوتی ہے. اس کو بھی تو کسی نے کہا ہوگا نا کہ تو 40 قسم کی ویب سائٹ لانچ, اس کا پروگرام شروع کروا دیا کس ٹی وی کے اوپر. اس پروگرام کے بہانے اسے 2-3 ملین روپے بھجوا دیتے ہوں گے قومی خزانے میں سے. اچھا, اور وہ بھی ملامتی فرقے سے ہے؟ اچھا, فرقہ ملامتی اتنی بڑی بکواس کرتا ہے, اتنا بڑا بھونکتا ہے. شاہین سے بھائی جو ہے وہ تیری مبلغ اوقات کیا ہے بڈھے؟ وہ مامے کی وجہ سے تو ڈان کا نمائندہ رہا ہے, یہ جو مبلغ اوقات ہے. اتنے موٹے انگوٹھے ہیں تیرے, SMS لکھ نہیں سکتا تو, ٹھیک ہے, اور ٹائپ بھی نہیں کر سکتا خبر. ساری عمر ایجنسیوں کی لکھی ہوئی خبریں فیڈ کرتا رہا ہے. پھر ہم سے بات کرے گا تو پھر ایسے ہوگا نا. میں جواب نہیں دیتا, میں نے کئی دفعہ جواب لکھا ہے ٹویٹر کے اوپر, میں ڈیلیٹ کر دیتا ہوں کہ نہیں اس کی بھی حسین نقی صاحب کی طرح آپ ہی بجتی ہو. نہیں, جرنلسٹوں کے اندر یہ وعدہ ہوتا ہے, اعزاز ہوتا ہے کہ جرنلسٹ ہی جرنلسٹ سے اختلاف کرتا ہے, یہ سیاستدان ہی سیاستدان سے اختلاف کرتا ہے. ٹھیک ہے, یہ جرنلسٹوں اور سیاستدانوں کو ڈاکٹر سے اختلاف کرتا ہے. اختلاف نہ کرنا صرف ایک ڈپارٹمنٹ کے لیے مخصوص ہے. وہاں پہ جیسے ہی آپ اختلاف کرتے ہیں آپ غدار قرار پا جاتے ہیں, بھارت کے ایجنٹ ہوتے ہیں, راہ کے ایجنٹ ہوتے ہیں. آپ تو یہ غلامی کا لیول یہ آ گیا ہے کہ اب تو ہم اور ہمارے یوٹیوبر جو ہیں وہ بھارت کے خلاف الزام بھی نہیں لگاتے. غلامی کا لیول چیک کر تو ذرا, جی, حافظ سعید علی گھر کا. خیر آگے چلیں. جی, نیکسٹ میسج میرے پاس یاسر نیاز کا ہے. کہتے ہیں دادا جی میوچل فنڈ میں 6 سے 7 سال ہو گئے انویسٹ کر رہا ہوں, کوئی کیپٹل گین نہیں ہوا, یونٹ اتنی گئی ہے, یہ تو میرا پیسہ ڈیویلیو ہو رہا ہے.
आपको वैसे मैंने पर्सनली भाईजान आप किस के अंदर कर रहे हैं, कौन सा लिखा हुआ है? नहीं, म्यूचुअल फंड नहीं लिखा हुआ, लेकिन आपको मैंने पर्सनली भी कहा था कि ये अच्छी ऑप्शन आपकी केस में नहीं है, डायरेक्टली स्टॉक मार्केट में आ जाए। मैंने आपको पर्सनली भी कहा था। ये हो नहीं सकता जो आप बात कह रहे हैं, या आपने गलत जगह पे पंगा ले लिया होगा। मतलब म्यूचुअल फंड का नाम लिखें सर, जरा थोड़ी सी तफसील लिखें। हाँ, ये कैसे हो सकता है कि 6-7 साल से आपको कैपिटल गेन ही ना मिला हो? ऐ नहीं हो सकता, ऐ ना करो। या आपने गलत तरीके से इन्वेस्ट किया होगा या म्यूचुअल फंड गलत चुना होगा, दोनों में से एक चीज है। मसलन म्यूचुअल फंड ऐसे घूम रहा है ना जी, ठीक है ना, आपने इस पीक के ऊपर इन्वेस्ट किया, उसके बाद उसने नीचे जगह सर्कल मुकम्मल किया, अब वो इस पीक पे दोबारा आएगा, लेकिन इस दौरान यार उसने कुछ ना कुछ दिया तो होगा ना। अब फंड कौन सा है? ये नहीं हो सकता आपको गोल्डन एरो टाइप का फ्रॉड चुन लें अकील भाई का, तो मेरा मतलब है कि हम तो उसके जिम्मेदार नहीं है ना, अल्लाह ताला ने आपको अक्ल सलीम दे रखी है। और डिविडेंड के शेयर में वो यूनिट्स आपके बढ़ जाते हैं, यूनिट मजीद दे देता है। आपके क्या यूनिट नहीं बढ़े? बिल्कुल भी नहीं बढ़े। अच्छा जी, नेक्स्ट मैसेज मोहम्मद हाजी का है, कहते हैं हुकूमत इतना जोर दे रही है रोशन डिजिटल पर, ये ना हो कि अगली हुकूमत हमारे लिए कोई मसला बना दे। वो तो बनेगा, अगली हुकूमत आगे इस लाइबिलिटी से जान तो छुड़ाना चाहेगी जो 9% के ऊपर इन डॉलर टर्म खड़ी हुई है जी। जिस भी हुकूमत ने आके फाइनेंशियल मैनेजमेंट करनी होगी, इनकी तरह तबाही नहीं फेरनी होगी और लूटने वालों के पेट भर जाएंगे, वो लूट लेंगे, पिज़्ज़ा हट कायम हो जाएंगे। तो ऐसी सूरत के अंदर उसके बाद इस इकॉनमी को ठीक भी तो करना है। जो ठीक करने आएगा वो पहली सटे जनाब डिजिटल अकाउंट जो है उसको क्लोज तो नहीं करेगा, लेकिन उसको महदूद करने की कोशिश करेगा। मजीद इन्वेस्टमेंट नहीं लेंगे, ये तो पहले दिन ऑर्डर जारी होगा इस हुकूमत का, अगर ये गई तो। अगर फिलहाल तो वो 10 साल की प्लानिंग पे बैठे हैं, आपके पास 7 साल मजीद हैं, तो लेट अस एंजॉय। जी, अगला सवाल तारिक ने भी यही पूछा था कि इमरान खान साहब के साथ ही सर्वाइव करना है या 2023 के इलेक्शन में इमरान खान के मुतबादिल की तलाश है? भाईजान फिलहाल तो अगर इकॉनमी के बोझ के नीचे आके ये सारा सिलसिला जो है वो गिर जाए, उनका इरादा पूरा है कि हमसे बड़ा इंटेलेक्चुअल कोई नहीं है, इस मुल्क को हमसे बेहतर कोई नहीं समझता और हमने चलाना है। और हमारी प्लानिंग जो है वो यही होती है कि हम मुल्क तोड़ देते हैं, अपनी कमिटमेंट नहीं तोड़ते। तो वो फिर सर वो तो करेंगे तो फिर 10 साल तो फिर पक्के 7 साल मजीद। जी। वहीद अख्तर कहते हैं दादा जी आपके प्रोग्राम में हुकूमती फैसलों से लेके हुकूमती कानून साजी से लेके स्टॉक मार्केट तक की बात होती है, लेकिन जो बहुत गरीब लोग हैं आप उनकी बात क्यों नहीं करते जिन्हें सर्वाइवल का खतरा है? जी, बहुत बरीक लोग जो है वो हमारी आवाज़ें हमारी बात नहीं समझते, ठीक है, वो हमारे मुखातब हैं ही नहीं। वो मुखातब हमारे मुखातब हैं जो उन गरीब लोगों को मैनेज करते हैं। सिंपल इज दैट। गरीब लोग नहीं सुनते तो उनकी बात क्यों कीजिए जी, वो ऑडियंस ही नहीं है। और गरीब लोग जो हैं वो झुकते हुए सुनते हैं। गरीब लोग जो हैं तंदूर में रोटी लाने के तरीके देखते हैं सोशल मीडिया के ऊपर। गरीब लोग जो हैं वो सियासतदानों के तमाशे देखते हैं, स्कैंडल्स। गरीब लोग जो हैं वो खुशखबरी वाला जो यूथिया है उसकी खुशखबरियां सुनते हैं और सो जाते हैं। नहीं, सोते नहीं, सोने से पहले मुफ्ती तकी की वीडियो देखते हैं। हाँ, उनको सोया ले मुफ्ती अब्दुल कवी की, मुफ्ती नजफी की तकरीर। अब तो वैरायटी बड़ी आ गई मार्केट की। दादा जी यहाँ कोई फिकी इख्तलाफ नहीं है, फिरका और ना कोई इख्तलाफ नहीं है इस मसले के ऊपर। तो गरीब लोग गरीब इसलिए है ना कि वो सही चीजें नहीं देखते। अगर वो दादा पोता शो देख रहे हो तो वो गरीब ना हो, ये मैं आपको गारंटी ये चैलेंज है। गरीबी से निकलना कोई काम नहीं है, ठीक है ना। और अगर वो नहीं देख रहे हमें तो वो हमारे मुखातब भी नहीं है। आपकी जुर्रत कैसे हुई ये बात करने की? वो हमारे मुखातब नहीं है। हमारी ये गारंटी है कि महारत वाइज अगर वो इसको देख रहे होते गुज़िश्ता 10 साल से और इसकी कोई भी एक बात एक ही होती है, कोई भी एक बात उनको क्लिक कर जाती तो वो गरीब ना होते। तो अगर वो हमारे लिसनर नहीं है तो वो हमारे मुखातब भी नहीं है। क्लियर। अब ऐसा मैसेज है, रियासत पे बोझ पड़ी जा रहा है, बात कहाँ जाके खत्म होगी? रियासत होती है जो सारा बोझ ले लेती है, कोई मसला नहीं होता। मसला मैनेजमेंट का होता जी, ठीक है ना। अब देखिए ना, टमाटर इस मुल्क में 20 रुपए किलो, 5 रुपए किलो बिका। इतना थोड़ा रेट था उसका कि लोगों ने ज़ाया करना ज़्यादा मुनासिब ख्याल किया, बजाय इसके किराया दे के मंडी में लेके आते। इतना हुआ है। क्यों?
کوئی نے بتانے والا ہی نہیں تھا کہ یار اتنا ٹماٹر نہیں کھا جاتا ملک کے اندر، نہ کرو. ہے انہیں کو بتانے والا ہی نہیں تھا. جی تو بہرحال ٹھیک ہے. ویسے کتنا ظلم ہے کہ سوات میں امریکی این جی اوز نے کام کیا. اچھا جی. اور وہاں پہ جو ٹماٹر اگتے ہیں اس کو پیسٹ بنانے کا طریقہ مقامی لوگوں کو سمجھایا، کیونکہ ٹماٹر کی ویلیو نہیں لگتی تھی سوات میں. ٹھیک ہے. اور پنجاب تک یا سندھ تک اس ٹماٹر کے جانے کے اوپر اتنی کاسٹ آ جاتی تھی کہ وہ یہاں پہ آ کے 80 روپے سے لے کے 200 روپے کلو تک بکتا تھا، جو عام بندہ نہیں خرید سکتا تھا. تو پھر ایک این جی او پڑی، اس نے کہا کہ آپ ٹماٹر کا پیسٹ بنایا کریں. آپ سے 15 روپے 10 روپے کلو جو ٹماٹر خریدا جاتا ہے وہ لاہور میں جا کے 120 روپے کلو بکتا ہے، تو اس کی بجائے آپ پیسٹ بنا لیا کریں. اور ماشاءاللہ وہاں پہ بہت سارے فارمر نے اس طرف رجحان کیا، اور خاص طور پہ انہوں نے خواتین کو ٹریننگ دی کہ جب ان کے فارم سے یا ان کی جھونپڑی سے وہ ٹماٹر جو ہے وہ 15 روپے 10 روپے 12 روپے کلو بکتا ہے، وہ اس کا پیسٹ بنانا شروع کر دیتے ہیں. اور پیسٹ بنا کے اتنے بڑے کینوں میں کر کے نا، تو آگے انہوں نے ہوٹل 5 اسٹار ہوٹل یہ وہ ان کے ساتھ وہ سودا بازی کر کے ان کو بیچ دیتے، اس کو محفوظ کرنے کا طریقہ سمجھایا. اب یہ مہارت میرے پنجاب کے کسان کو نہیں دی جا سکتی تھی. دی جا سکتی تھی، دی جا سکتی تھی، نہیں دی جا سکتی ہے. اس لیے جب میں ایشیا ترقیاتی بینک کی یہ بات کوٹ کرتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کے سب سے زیادہ غریب جو ہے وہ پنجاب میں پائے جاتے ہیں، اور پنجاب کے بھی شہروں میں پائے جاتے ہیں، تو لوگ میری بات کا مذاق اڑاتے ہیں. یہ ایشیائی ترقیاتی بینک کی اسٹڈی ہے. اس وقت لمحہ موجود غریب بلوچستان میں نہیں ہے، سندھ میں نہیں ہے، پنجاب میں سب سے زیادہ. نظر اس کیوں نہیں آتے؟ نظر اس لیے نہیں آتے کہ امیر بھی یہیں پہ پائے جاتے ہیں. تو وہ امیر جو ہے وہ تھوڑا بہت ایوریج آؤٹ کرتے رہتے ہیں، صدقے خیرات کے بہانے، ترس کھا کے، مزدوری کے لیے، یہ وہ سارا کچھ. ٹھیک ہے. غربت وہاں پہ اتنی شدت میں نہیں ہے مطلب کہ، لیکن اور شاید مطلب کہ شاید اس سے زیادہ شدت میں ہو بلوچستان کے اندر، لیکن وہاں کے جو امیر نے اپنا کردار ادا کرنا تھا وہ نہیں کر رہا. وہ بھاگ کے کراچی آیا تھا. جو بھی بلوچستان کے اندر تھوڑا سا نوٹیبل پرسن ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جس کے پاس 4 پیسے آتے ہیں، اس کا پہلا سٹاپ کراچی اور دوسرا دبئی ہوتا. اگر وہ زیادہ پیسوں والا وہاں پہ مقیم ہو، ٹھیک ہے. مگر ثناء اللہ زہری صاحب جو ہیں، جو تقریباً 1.5 سال وزیر اعلیٰ رہے ہیں، 365 مطلب 500 دن کہہ لے کہ وہ وزیر اعلیٰ رہے ہیں، 500 میں سے انہوں نے 50 دن بلوچستان میں نہیں گزارے، دبئی میں گزارے. یعنی یار اتنے بڑے صوبے میں کوئی ایسی جگہ ہی نہیں ہے جہاں پہ آپ رہ سکیں، حالانکہ آپ چیف منسٹر ہیں اس کے، نون لیگ کے کھاتے میں سے تھے. جی. تو لہٰذا یار بہت ساری چیزیں ہیں نا، وہ پرسپشن اور ریالٹی میں زمین آسمان کا فرق ہے. غریبوں کی بات ہم کیوں کریں، خیر بات گھوم پھر کے وہاں پہ پھر آ گئے. اویس نے دوسری بات یہ کہی کہ دادا جی کرونا کے ساتھ اور کتنا چلنا ہے، مزید یہ کہ اکانومی کو یہ کتنا برا مزید ہرٹ کرے گا، جتنی ہرٹ ہو گئی. دیکھیں اکانومی جتنی ہرٹ ہونی تھی وہ تو گئی ہو. اب اکانومی شاید اس پیک پہ نہ جائے جس طرح پری کرونا میں جا رہی تھی، لیکن رہے گی. دسمبر 2022 تک یہ معاملہ اسی طرح چلنا ہے. نئی ویکسینیں آنی ہیں، نئے اس کے کیئر آنے ہیں. اب دیکھیں نا اس وقت دنیا کو سب سے بڑا جو تھریٹ فیس ہو گیا ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو آپ ماسک ہیں اس کو کیسے آپ ڈسپوز آف کریں. یہ بہت بڑا اس وقت جسے کہنا چاہیے مسئلہ بنا ہوا ہے دنیا کا. جی. یاسر نیاز کہتے ہیں دادا جی اگلے 1 سال میں سونا خریدنا ہو تو کس قیمت کا انتظار کیا جائے؟ میں تو سونا خریدنے کا نا ٹڈو مخالف، آپ ان سے پوچھ. یاسر صاحب دیکھیے،
ہیجنگ میٹل اس کو کہا جاتا ہے, اور جب انسرٹنٹی بڑھتی ہے تو گولڈ میں انویسٹمنٹ زیادہ ہوتی ہے, گولڈ کی قیمت بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. اب جو دنیا میں معاملات نارملائز ہوں گے, گولڈ ایک کریکشن لے گا, یہ کریکشن کی طرف آئے گا. پاکستانی روپوں میں اگر بات کریں, 1 لاکھ سے نیچے جب اس کی قیمت آئے, اس وقت شاید 1,08,10 ہزار روپے پہ چل رہی ہے, جب 1 لاکھ سے نیچے ہے تو اس کو خریدا جا سکتا ہے, بشرطے کہ آپ نے اس کو لانگ ٹرم ہولڈ کرنا ہے, کیونکہ اس سے زیادہ نیچے اب گولڈ آئے گا نہیں. یہ میری عاجزانہ رائے ہے. دانیال چودھری کا میسج ہے, کہتے ہیں سٹاک مارکیٹ میں انویسٹ کرنا چاہتا ہوں, سمجھ نہیں آ رہی, پراپر روڈ میپ بتا دیں. آپ دادا پوتا شو سنتے رہیں جی. اس کے لیے ہمارے دادا پوتا کے پیج کے اوپر بھی اور رضینامہ کے پیج کے اوپر بھی ویڈیوز بنا کے باقاعدہ رکھی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, انہوں نے, کہ آپ مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کیسے کرتے ہیں. میں نے بھی کچھ بنائی ہوئی ہیں اس موضوع کے اوپر, آپ پہلے ان کو دیکھیں, ملاحظہ فرمائیں. جی. سہیل احمد کا میسج ہے, کہتے ہیں دادا جی مڈل کلاس کیا سروائیو کر پائے گی, ان کا بنے گا کیا؟ مڈل کلاس سروائیو نہیں کر رہی جی. غربت کا لیول جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے مڈل کلاس کے اندر. میں نہیں کہہ رہا, یہ ایشیائی ترقیاتی بینک کی رپورٹ کہہ رہی ہے, ٹھیک ہے. مڈل کلاس میں کمی واقع ہوئی ہے. ہاں, یہ کوئی 21% کہتے ہیں غربت ہے. موجودہ حکومت کا دعویٰ ہے کہ ہم نے غربت کم کر دی ہے. عالمی ادارے اس کو 39% کہتے ہیں. یہ کہتے ہیں ہم نے کم کی ہے, وہ کہتے ہیں انہوں نے بڑھا دی. ہم اپنی حکومت کی بات ماننے کو تیار ہیں, لیکن کیا حکومت کی بات ماننے سے ان کو قرضہ مل جائے گا, یا لوگ ان کی بات کو تسلیم کر لیں گے؟ تو کی جھوٹ بولن ڈے ہو, پھر کی جھوٹ بولن ڈے ہو, اللہ دے ہو بندے ہو. آگے چلو جی, بس ٹائم ختم. سوال اور پوچھ لو برکتاست. اچھا جی, ضیاء الحق کا میسج ہے, کہتے ہیں دادا جی فارماسیوٹیکل انڈسٹری کی مشینری کی تربیت کا کوئی ادارہ ہے؟ نہیں, الحمدللہ نہیں, کوئی چکر نہیں. تو کیا گیا پھر اس ملک میں کیا گیا؟ نہیں, فارماسیوٹیکل کی مشینری جو ہے وہ کون سی زیادہ ٹیکنیکل ہے یار. وہ ایک مکسر ہے, اس کے اندر آپ نے کمپوزیشن کے مطابق کیمیکل ڈالنا, اور میں مکس کرتا ہے, اس نے مکس کرنا ہے, اور نیچے سے کڑم چم کر کے گولیاں بنائی جانی ہیں, اور گولیاں آگے پڑپ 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 کر کے اس کے اوپر پلاسٹک چڑھتا ہے. کیڑی وہ وڈی ٹیکنالوجی انوالو ہے یار, اور سستی کر دی ہے. چائنیز نے بہت ہی اندھی ڈال دی ہے اس کے اوپر مشینیں. اب تو بچوں کی جو گولیاں ہوتی ہیں نا, وہ کیا اس کو کہتے ہیں, مچھیاں ٹکیاں, وہ پیکنگ میں آ گئی ہیں, جس میں پہلے کبھی مہنگی دوائی پیک ہوا کرتی تھی. چینیوں نے اتنی سستی یہ کر دی ہے, ٹھیک ہے. آپ پہلی فرصت میں alibaba.com پہ جائیں, وہاں پہ ڈھونڈیں اور اس کے ریلیٹڈ ویڈیو دیکھیں, تاکہ آپ کا کچھ ویژن وسیع ہو. اس کے لیے کسی ٹیکنالوجی کی ضرورت نہیں ہے. ایک اور بڑا مزاحیہ سوال سنیں, اس کو ہم آخری سوال کنسیڈر کر رہے ہیں. انڈیا سے میسج آیا ہے, دادا جی آپ انڈیا آ جائیں, آپ جیسے صحافی کی یہاں بڑی مانگ ہے. آہو, پہلے بڑے الزام لگ رہے ہیں, یہ دیکھیں بھائی تہاڈی مہربانی ہے. پہلے وہ ایجنٹ کہتے ہیں. ہاں وہ تو ہم ہیں خیر, لیکن یار نہیں یار, میرا مطلب ہے کہ آپ کا ملک بہت اچھا ہے, آپ اپنے ملک میں رہیں, اور ہمارا ملک ہمارے لیے بہت اچھا ہے. ہر ایک کا اپنا ہوتا ہے نا, وہ مطلب کہ گھر میں جتنا بھی سر پٹو لوگ, گھر تو نہیں چھوڑا جاتا نا. کیا خیال جی. اور دیکھو بھائی, یہاں پہ ہے 22 کروڑ کی آبادی, تو 22 کروڑ کی آبادی کے اندر ہماری کو تھوڑی بہت عزت ہے, تو 1 ارب 22 کروڑ کی آبادی کے اندر تو ہماری اتنی عزت نہیں نہ ہوگی. مشکل مارکیٹ ہے. ہاں مشکل مارکیٹ ہے, بہت ٹف کمپٹیشن ہے, ٹھیک ہے جی. ہاں لیں سامعین اکرام, آج کے پروگرام سے اتنا ہی. کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے, اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین کرام, پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو, اور یہ اسپیشل ایپیسوڈ جو کہ آپ کے فیڈ بیک پر مشتمل تھا, آپ دیکھ رہے تھے. میں امید کرتا ہوں آج کی کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. ہفتہ وار تعطیل کے بعد انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی پیر کو. تب تک کے لیے اللہ حافظ.